روزہ آخرت کی پیاس سے سیرابی کا سبب۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت کے دروازوں میں ریان نامی ایک خاص دروازہ ہے جس سے صرف روزے داروں کو پکارا جائے گا، روزے دار اس دروازے سے جنت میں داخل ہوں گے، اور جو اس سے داخل ہو جائے اسے کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی۔ اس کو روایت کیا ترمذی نے۔